أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہمارا جو موضوع تھا آج کا، سید، معنی اور مفہوم اور خاندانی تعارف میں اس کی شرعی حیثیت، اس کے استعمال میں. نماز سے پہلے والی جو نشست تھی عصر کے بعد، اس میں السید کا لغوی معنی اور اس کے اطلاقات وہ آپ کے سامنے بیان کیے جا چکے ہیں الحمدللہ. فی الحال کے اب نشست میں اصل جو موضوع ہے ہمارا، اس پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بر صغیر میں اور وہاں پر بھی عراق، ملک شام وغیرہ، جہاں اہل بدعت زیادہ ہیں، ان میں یہ چیز زیادہ رائج ہے. ورنہ اگر آپ دور حاضر میں سعودی عرب کو اگر لے لیں، وہاں بھی قریشی لوگ بہت ہیں، ہاشمی بھی بہت ہیں، لیکن اپنے نام کے آگے نہ کبھی سید لکھتے ہیں، نہ کبھی اس پر انہیں غرور اور تکبر اور جو ہے معاشرے میں ایک فوقیت حاصل کرتے ہوئے کبھی دیکھا گیا ہے. جبکہ ہاشمی لوگ بہت ہیں، ہم ذاتی طور پر بھی جانتے ہیں کہ سعودی عرب کی اگر بات کرتے ہیں، لیکن وہی ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے یعنی ملک شام یا عراق وغیرہ کے علاقوں میں اور بر صغیر میں، ہندوستان میں اور ہمارے پڑوسی ملک وغیرہ میں، سماجی طور پر، خاندانی طور پر جو لوگ سید لکھتے ہیں، ان میں بھی ایک طرح کی ایک ذہنی طور پر ایک فوقیت سمجھتے ہیں کہ جو ہے ہمیں عام لوگوں میں فوقیت ہے. اور پھر خاص کر وہ طبقہ جو مزار پرستی میں ملوث ہے اور ان سلسلوں میں ملوث ہے، ان میں یہ بات بہت ہی اہم ہے کہ ہم سید ہیں، ہم رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں. بس ہم کو جاننا چاہیے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اس تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ، اور ہم نے بھی جتنی باتیں ہمارے ذہن میں ہیں اللہ کی توفیق سے آپ کے سامنے رکھیں گے. درس کے بعد کچھ سوالات کیجیے، ہو سکتا ہے ہمارے درس میں ہوتی ہوئی باتیں چھوٹ گئی ہوں، تو ان سوالات کے ذریعے سے اس کی بھرپائی ہو جائے گی بإذن اللہ تعالیٰ. تو ہم نے جو نصوص آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنائے ہیں نماز سے قبل، جس میں یہ بات ہے کہ السید کا معنی مفہوم واضح ہے، وہ اوصاف سے اس کا تعلق ہے. جو وصف، اس طرح کے اوصاف، عمدگی جس شخص کے اندر ہوگی وہ سید کہلائے گا، قطع نظر اس کی کہ وہ کون ہے. اب دیکھو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بھی ایسے سید ہے، نبی کے لیے بھی سید کہا گیا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے نصوص ملتے ہیں جس میں اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے افراد پر، اپنے اہل خانہ کے کچھ، اپنے اہل خانہ میں سے کچھ لوگوں سے متعلق سید کا لفظ استعمال فرمایا ہے. اب دیکھو، جیسے ایک حدیث آتی ہے المستدرک علی الصحیحین کی، المستدرک علی الصحیحین کی، جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما وہ اس حدیث کے راوی ہیں، کتاب معرفت الصحابہ، اس میں وہ حدیث ہے، حدیث سنتاً صحیح ہے، امام حاکم رحمہ اللہ نے کہا کہ صحیح الاسناد، یہ حدیث صحیح ہے، لیکن جو ہے امام بخاری امام مسلم نے اپنی اپنی صحیحین میں اس کو نہیں لائے ہیں، ولم یخرجہ. اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی سلسلہ الاحادیث صحیحہ میں اس حدیث کو صحیح کہا ہے، حدیث صحیح ہے. اس حدیث میں الفاظ کیا ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سید الشہداء حمزۃ بن عبد المطلب. حمزہ بن عبد المطلب اللہ کے رسول کے چچا ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ ہاشمی ہیں. اللہ کے رسول نے ان کے لیے سید کا لفظ استعمال فرمایا کہ سید الشہداء. اس حدیث کے پورے سیاق سبا اس کی معنوی قوت سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا تعلق سماجی زندگی سے نہیں ہے، اس کا تعلق آپ کے ہاشمی ہونے سے نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق آپ کے اندر جو وصف تھا ایک بحیثیت ایک مجاہد ہونے کا، اس وجہ سے آپ کو سید کہا گیا، اور بلکہ آپ سید الشہداء ہیں. آپ ایک حدیث مبارکہ ہیں جو امام ترمذی اور امام ابن ماجہ رحمہم اللہ اجمعین اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں لے کر آئے ہیں سنن میں، حدیث سندن صحیح ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے، حسن درجے کی حدیث ہے، وہ قابل احتجاج ہے اس معنی میں صحیح. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ابو سعید الخدری، عبداللہ بن عمر اور دیگر صحابہ بھی اس حدیث کی روات میں سے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ،
سیدہ شباب اہل الجنہ و ابوہما خیر منہما. یہ جو حدیث ہے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں اس حدیث کا معنی مفہوم کیا ہے, اس پر جو ہے مکمل ایک جو ہے درس ہو چکا ہے انشاءاللہ, بہت جلد ایڈٹ کر کے جو ہو کر کے وہ آ جائے گا یوٹیوب پر انشاءاللہ. دار الہدیٰ اڑپی میں میں نے درس دیا تھا اس تعلق سے, سید شباب اہل الجنہ اس کا معنی مفہوم وغیرہ سے متعلق وہ درس آ جائے گا. لیکن ہمارے آج کے موضوع سے متعلق بات یہ ہے کہ حسن اور حسین کو رضی اللہ عنہما آپ علیہ السلام نے سید کہا کہ سیدہ شباب اہل الجنہ. اب اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا تعلق وصف سے ہے, ایمان سے متعلق ہے, یعنی ایمان سے متعلق ان کے اندر کے جو فضائل ہیں وہ ان کے اندر اس قدر موجود ہیں کہ دیگر لوگوں پر فوقیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا کی ان کو. اللہ کے رسول نے کہا نا یہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو نص ثابت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے فضل ان کے لیے. تو ان کے لیے جو سعید کی جو بات آئی ہے وہ ایمانی وصف کی وجہ سے نہ کہ خاندانی وجہ سے, بالکل واضح ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب الصلح میں, صحابی رسول ابو بکرہ نفیع ابن الحارث رضی اللہ عنہ, بصرہ میں انتقال ہوا تھا ان کا 51 ہجری کو, وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنبر, آپ منبر پر تھے, اور والحسن ابن علی الی جنبی ہی, اور آپ کے بازو میں حسن ابن علی بھی تھے, حسن حسین نے حسن. احادیث میں سید کا جو لفظ آیا ہے حسن کے لیے دو مرتبہ اور حسین کے لیے ایک مرتبہ, لیکن ہم دیکھتے ہیں شیعہ یعنی حسن کے حسین کے اولاد کے لیے سادات کہتے ہیں اور حسن کے اولاد کے لیے اشراف کہتے ہیں, فرق کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جبکہ سید کا لفظ اللہ کے رسول نے دو مرتبہ ان کے لیے کہا ہے حسن کے لیے, ایک مرتبہ حسین کے لیے کہا ہے. حسن کا مقام حسین سے زیادہ ہے یقیناً شرعی نقطۂ نظر سے رضی اللہ عنہما. آپ علیہ السلام نے جو حسن ان کے بازو میں تھے, چھوٹے تھے, چھوٹی عمر کے تھے, صغار صحابہ میں سے, وہ اللہ کے رسول کا انتقال ہوا تو صلی اللہ علیہ وسلم 8-9 سال کی عمر کے تھے, 10 سال کے اندر تھے آپ. آپ علیہ السلام نے فرمایا ان ابنی ھذا سید. حدیث کے ایک ایک لفظ پہ غور کیجیے, یہ جو لفظ یہ جو کلمہ ہے اللہ کے رسول کا, یہ جو حدیث ہے بہت جامع ہے. اس حدیث سے محدثی نے اتنے مسائل اس نے بات کی ماشاء اللہ, اگر آپ میں سے کوئی بھی ساتھی جو ہے اس کو ایکجا کر دیں, اس پر جو ہے ایک 20-30 صفحے کا مقالہ لکھ دیں, میں سمجھتا ہوں بہت بڑی خدمت ہو جائے گی. یعنی کتنے جامع کلمات ہیں دیکھیں, یعنی کئی مسائل اس سے نکلتے ہیں, کئی مسائل کا حل اس کے اندر موجود ہے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ان ابنی ھذا سید ولعلی اللہ اَن يُصْلِحَ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. یعنی جو کئی باطل فرقے ہیں نا, جو صحابہ کی تکفیر وغیرہ بھی کرتے ہیں, جو علی بن ابی طالب اور معاویہ بن ابی سفیان میں پھر بعد میں بھی جو کچھ اختلافات تھے, جو دو زمرے ہو گئے تھے, دونوں کو مسلمین کہا اللہ کے رسول نے. بَيْنَ فِئَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, یعنی دونوں کو مسلمان ہی کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, ایک سیاسی اختلاف کی وجہ سے. بہرحال یہ بہت جامع حدیث ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا ان ابنی ھذا سید, کہ آپ علیہ السلام نے ان کو جو سید کی جو بات کہی کیوں, آگے کے اس وصف کی وجہ سے کہ ولعل اللہ ان یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین. آپ جو دو ایک بڑی جماعتوں میں اصلاح کا جو اب ذریعہ بنے, جو عام الجماع قرار دیا اس کو, بہت خوش آئین بات تھی مسلمانوں کے لیے, اہل اسلام کے لیے. اس وصف کی وجہ سے وہ سید ہیں, وہ یہ ایک عام آدمی دونوں میں نہیں ملا سکتا, دونوں میں متفق شخصیت ہو, اس قدر عظیم شخص ہو. ایک شخص بالکل معمولی قسم کا انسان ہے, معمولی مرتبے کا آدمی ہے, میں ذات پات کی بات نہیں کر رہا ہوں, اس کے اس علم اس کے اوصاف وغیرہ کی بات کر رہا ہوں. وہ کہتا کہ نہیں میں تنازلی اختیار کر لیتا ہوں, تو وہ تنازلی اختیار کر سکتا ہے, دوسرا کیا کر سکتا ہے وہ. لیکن ایک بہت ہی باوصف آدمی ہیں, کئی اس کے اندر قابلیتیں ہیں, صلاحیتیں ہیں, اس کے اندر پکڑ بھی ہے اور وہ خود فائق ہو سکتا ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں جو ہے امت مسلمہ کی یعنی بہبودی کے لیے اس کے لیے میں تنازلی اختیار کرتا ہوں, تو بہت بڑی بات ہے. اس وجہ سے اللہ کے رسول نے آپ کو سید کہا, اس کا بھی تعلق خاندان سے نہیں ہے. ہم نے کبھی نہیں دیکھا, اور آپ نے پورے ذخیرہ احادیث میں اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ جو بنو ہاشم میں سے جتنے بھی مسلمان ہیں اپنے نام کے ساتھ سید لکھتے ہوں یا کسی نے انہیں سید پکارا ہو, ایسی بات ہے ہی نہیں, اس کا تعلق ہے ہی نہیں. اسی لیے یہ ایک متفقہ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے لیے سید ہوگا, یہ ایک متفقہ بات ہے کہ ثابت نہیں ہے, شرعی مسئلہ ہے ہی نہیں. یہ کوئی کہتا ہے کہ دلیل لا کے دے, دلیل ہے ہی نہیں اس تعلق سے, ان نصوص کی بنیاد پر تو ثابت ہی نہیں کر سکتا, کیونکہ ہم آگے کچھ اور باتیں پیش کریں جسے آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ ان نصوص کی بنیاد پر تو کوئی ثابت نہیں کر سکتا. اگر کوئی شخص اللہ کے رسول علیہ السلام کے گھرانے کا ہے, وہ اپنے تعلق سے باقاعدہ نسب بھی رکھتا ہے, تو پھر اس کا ایمان اس کے ساتھ ہے, ہم نہ تصدیق کریں گے نہ تکذیب کریں گے. یہ عام بات, یہ بڑی بات ہو جاتی ہے کہ رسول اللہ سے اپنا رشتہ جوڑے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے صحابہ میں سے بھی بعض صحابہ کو سید کہا ہے,
تو کیا وہ آپ کے گھرانے کے ہیں کیا؟ ہرگز بھی نہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھو ابو بکر عمر, وہ قریشی ضرور ہیں لیکن بنو ہاشم میں سے ہیں کیا؟ بالکل بھی نہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام کا جو نسب نامہ ہے, اگر آپ دیکھیں گے نسب نامے کو آپ کے, اس تعلق سے جو شاخیں پھوٹتی رہتی ہیں, سب سے دور کا اگر دیکھیں گے تو بنو تیم ہیں. صحابہ کے اگر ہم بات کرتے ہیں خلفائے راشدین میں, بالخصوص بالخصوص خلفائے راشدین میں سے ابو بکر صدیق بنو تیم سے ہیں رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بنو عدی سے ہیں. آپ دیکھو ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ابن ماجہ اور سنن ترمذی میں, وہ اور اس کے کئی روایات ہیں, اس میں سے ایک علی بن ابی طالب بھی ہیں صحابہ میں سے اس حدیث کی روایت, بلکہ علی بن ابی طالب جو ہے مطلب ان کی جو روایت زیادہ صحیح ہے. علی بن ابی طالب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اذ طلع علینا ابو بکر و عمر, ابو بکر عمر وہاں سے آئے, ابھی آ کے مجلس میں بیٹھے نہیں, مجلس میں کیا باتیں ہو رہی ہیں ان کو نہیں معلوم ہے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کہا کہ یا علی ہذانی, کون؟ ابو بکر عمر, یہ دونوں, ہذانی سیدہ کہول اہل الجنہ, جنت میں یعنی اس دنیا میں وہ مسلمان جو ادھیڑ عمر میں انتقال ہوئے ہوں گے ان کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے, من الاولین الى الاخرین. اللہ اکبر اللہ اکبر, اس میں حسن حسین بھی آ جاتے ہیں, اس میں فاطمہ بھی آ جاتی ہیں, سب آ جاتے ہیں اس کے اندر رضی اللہ عنہ اجمعین. ان سب کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے. الا النبیین والمرسلین, یہ بھی حدیث کا لفظ ہے, سوائے انبیاء کے اور رسولوں کے جتنے بھی مسلمان ہوں گے کل کائنات میں جو ادھیڑ عمر میں اس دنیا میں انتقال ہوئے ہیں, سب کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے رضی اللہ عنہ اجمعین. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا علی لا تخبرهما, یہ سنن ترمذی کا الفاظ ہے, خبر مت دو ان دونوں کو. سنن ابن ماجہ میں یہ زائد ہے کہ ما دام حیین, جب تک وہ زندہ ہیں انہیں خبر مت دو. اس کی مختلف باتیں کی گئی ہیں کہ ہو سکتا ہے عجب نہ آ جائے یا کوئی بھی بات ہو, اللہ کی طرف سے اتنی بات ہے کہ آپ کے علم میں بات ہو, لوگوں کے مسلمانوں کے علم میں بات آ جائے, ان کے علم میں بات نہ ہو, ایک جو سرپرائز والی بات ہو سکتی ہے کل قیامت کے دن ان کے لیے, واللہ اعلم. یہاں دیکھیے ابو بکر عمر کے لیے سید کہا ہے اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی متفق طور پر وہ آپ کے خانوادے کے نہیں ہیں, قریشی ہیں لیکن بنو ہاشم میں سے نہیں ہیں. اب دیکھو ایک اور بات میں بتلاتا ہوں آپ کو, ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری میں بھی موجود ہے, صحیح مسلم میں بھی موجود ہے, ابو سعید الخدری اس کی راوی رضی اللہ عنہ. صحیح بخاری میں یہ حدیث کتاب الاستئذان میں ہے اور صحیح مسلم میں یہ حدیث جو ہے کتاب الجہاد میں موجود ہے. وہ جو معروف واقعہ ہے جو خندق کی جو جنگ تھی, خندق کی جنگ ختم ہو جانے کے بعد جب اللہ کے رسول گھر آئے اور آ کر کے جنگی لباس نکالنا چاہا تو جبرائیل آئے, اور اسی کو باب جبرائیل ہے نا مسجد نبوی میں, اسی مناسبت سے ہے, وہاں سے وہ آئے تھے اور آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا تھا کہ یہ جنگی لباس مت اتاریے, ابھی بنو قریظہ کا جو کام باقی ہے. اللہ کے رسول نے سب صحابہ کو وہاں پر کہہ دیا تھا آنے کے لیے. ہم جانتے ہیں تاریخ کا ایک بڑا واقعہ ہے, سیرت کا ایک بڑا واقعہ ہے, اس سے کئی مسائل جو ہے جڑے ہوئے ہیں. اس میں صاحب بن معاذ رضی اللہ عنہ کو آخر میں بطور حکم کے انہی لوگوں نے تسلیم کیا تھا بنو قریظہ کے, آپ کو لایا گیا تھا اور صاحب بن معاذ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ جو ہے زخمی تھا. آپ کو جب لے کر آیا گیا تو آپ علیہ السلام پہلے ہی سے بنو قریظہ میں موجود تھے, کئی صحابہ موجود تھے. جب آپ کو لایا گیا تو پہلے سے آپ طے شدہ معاملہ نہیں تھا کہ آپ کو لایا گیا, جب انہوں نے ان کو حکم مانا تو لایا گیا ان کو. آپ علیہ السلام نے فوراً ان کو دیکھ کر کے کہا کہ قومو الی سیدکم, قومو الی سیدکم. سید آپ کیوں, ان کے اندر وہ اوصاف موجود ہیں, اس کا تعلق وصف سے ہے, سماج سے خاندانی تعلق نہیں ہے, اس کا کسی خاندان سے تعلق نہیں ہے. بالخصوص رسول اللہ کے گھرانے پر سید کا لفظ منطبق ہوتا ہے ابداً, نہ قرآن سے ثابت ہے, نہ احادیث سے ثابت ہے, نہ صحابہ کے فہم سے ثابت ہے, نہ محدثین نے کبھی ابواب قائم کی ہیں, نہ سیرت نگاروں نے کبھی اس تعلق سے لکھا ہے. میں اتنے یقین سے آپ کو بتلا رہا ہوں میں آپ کو یہ بات, بلکہ اتنی ہی نہیں ایک حدیث آتی ہے صحیح, ایک اثر آتا ہے عمر بن خطاب کا صحیح بخاری میں, کتاب المناقب الانصار میں آپ دیکھ سکتے ہیں. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے ابو بکر سیدنا اعتق سیدنا, یعنی بلالن, کہ ابو بکر ہمارے سید ہیں اور ہمارے ایک اور سید بلال کو انہوں نے آزاد کیا ہے. ابو بکر بھی سید ہیں, بلال بھی سید ہیں. اگر کوئی رسول اللہ کے گھرانے کا ہے مان لیں صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مسلمان نہیں ہے, ممکن ہے وہ کافر بن چکا ہو, مرتد ہو چکا ہو, یا جو ہے بس ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہو گیا ہے لیکن وہ نماز نہیں پڑھتا ہے, کوئی عبادتیں انجام نہیں دیتا ہے, اسلام سے اس کا کوئی علاقہ نہیں ہے, کہاں وہ کہاں بلال. اللہ اکبر, بتا دیو گے آپ کو. تو ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کئی نہیں مطلب قبر پرستوں کو وغیرہ وغیرہ, انہی میں یہ جنون ہے سید کا, انہی میں جنون ہے ہاشمیت کا,
इसी बुनियाद पर ये कुर्सियाँ हासिल करती हैं, इसी बुनियाद पर इनको एजाजात मिलते हैं कि हम सईद हैं। पहले किसने कहा कि रसूलुल्लाह के घराने पर सईद का जो इस्तेमाल होता है, ये किसने कहा है? ये साबित करना पड़ेगा। आप अपने आप में सईद बोले कोई बात नहीं, सब मुसलमान सईद हैं, लेकिन रसूलुल्लाह के घराने को जोड़ो ना कि जो उनके घराने का होगा वो सईद होगा। पहले तो नसबनामा पेश करे, वो पेश कर भी ले तब भी सईद उसी के लिए होगा, ये किसने कहा? एक शरई मसला है। फिर आम तौर पर जो ख़ानदानी तौर पर जो सईद ख़ानदान जो चल रहे हैं, हमें एतराज़ नहीं है, वो अपने लिए सईद रख सकते हैं, अपने बाज़ हल्के में तारुफ के लिए हम सईद हैं, लाबास कोई बात नहीं, सब मुसलमान सईद हैं, वो कुछ खसूसी तौर पर अपने आप के लिए सईद कहते हैं, कोई हर्ज नहीं है इसमें। लेकिन उससे रसूलुल्लाह से जोड़ो ना कि हम रसूलुल्लाह के घराने की हैं, ये बात क़तान साबित नहीं है कि रसूलुल्लाह के घराने पर सईद बोला जाता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन नुसूस की बुनियाद पर, वरना ये नुसूस के लिए क्या बोलेंगे आप? तो सईद का ताल्लुक एक वस्फ से है, ईमान की बुनियाद पर, इस्लाम की बुनियाद पर। बल्कि हमें ऐसे नुसूस मिलते हैं जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने एक काफिर के लिए, एक मुनाफिक के लिए सईद कहने से मना किया, अल्लाह के रसूल ने, जायज़ नहीं है, जायज़ नहीं है एक गैर मुस्लिम के लिए सईद कहें आप। मिस्टर वगैरह जो लिखा जाता है, एमआर वगैरह के साथ शॉर्ट फॉर्म में किसी के नाम के साथ अरबी में सईद लिखें, सईदी लिखें, जायज़ नहीं किसी गैर मुस्लिम के लिए, अबदन हरगिज़ भी जायज़ नहीं किसी गैर मुस्लिम के लिए, किसी काफिर के लिए, किसी मुनाफिक के लिए। सुन्न अबी दाऊद की किताब है किताबुल अदब, सनदन हदीस सही है, शेख अलबानी रहमतुल्लाह ने सही कहा है उस हदीस को। आप अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, एक सहाबी हैं बुराइदा अला सलामी रज़ी अल्लाह अन्हु, मर्व में इंतकाल हुआ, उनका पूरा ख़ानदान वहीं बला बड़ा, उनका 62 हिजरी में इंतकाल हुआ था, उनका खुरासान में जाकर के रह गए थे। वो कहते हैं कि आप अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, ला तकूलू लिल मुनाफिकी सय्यिदुन, अल्फाज देखो आप, ला तकूलु लिल मुनाफिकी सय्यिदुन, मुनाफिक को सय्यिद नहीं कहना चाहिए, फ़इन्नहु इन यकु सय्यिदन फ़कद असखत्तुम रब्बकुम अज़्ज़ा वजल, ये हदीस के अल्फाज़ हैं। अगर तुम मुनाफिक को सय्यिद कहोगे तो तुम अल्लाह सुबहानहु तआला को गज़बनाक कर दोगे। इब्न कसीर रहमतुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ने तो ये फरमाया कि या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वग़लुज़ अलैहिम, और तुम उसको सय्यिद कहते हो, कहा कि जायज़ नहीं है। अगर तुम रब्बुल आलमीन के यहाँ गज़ब ना, वो मग़ज़ूब अलैह शख्स है, वो तुम उसको सईद कहते हो किस मानी में, तो तुम अल्लाह को गुस्सा, अल्लाह के लिए गज़बनाक गुस्सा दिलाने के बराबर होगी ये चीज़। और भी इसकी तफसीलात हैं, वो हमारा मौजू नहीं है। कहने का मतलब ये है कि मुसलमान सब के सब सईद हैं, वो हसन हुसैन हो, वो अबू बकर उमर हो, वो आज के दौर में एक शख्स इस्लाम कबूल किया हो, वो भी सईद है बहैसियत मुसलमान होने के। आज इस्लाम कबूल किया, वो बाद में उसकी शादी की, बाद में उसके बच्चे हुए, उसने अपने बच्चों के लिए सईद करा, लाबास कोई हर्ज नहीं, सब मुसलमान सईद हैं। इसीलिए 10वीं सदी हिजरी के एक आलिम दीन अल्लामा बुखारी रहमतुल्लाह, वो जो क्या किताब है उनकी, अद्दुरर फी तनासुबिल आयात वस्सुवर, नहीं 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 नाम गलत, नज़्मुद्दुरर, उनकी जो किताब है मेरे पास अलमकतब शामिल में मौजूद है, मंगवाया हूँ इंशाल्लाह, अल्लाह ताला आसानी फरमाए। उस किताब में उन्होंने लिखा है कि सूरह यूसुफ की तफसीर में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुर व अल्फ़या सय्यिदहा लदल बाब, यानी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और इमरातुल अज़ीज़ दोनों दरवाजे की तरफ भागे, लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया, व अल्फ़या तस्निया का सेगा, दोनों से मुतालिक, दोनों यानी वजदा के माने में, वह अल्फ़या सय्यिदहुमा नहीं कहा अल्लाह ताला ने, सय्यिदहा सिर्फ एक की तरफ इजाफत की अल्लाह ने। उस ताल्लुक़ से आपने फरमाया वो इसलिए कि एक तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मुसलमान और अज़ीज़ मिस्र काफिर, वो एक मुसलमान के लिए कैसे सय्यिद हो सकता है, उसकी बीवी के लिए रहेगा, वो भी गैर मुस्लिम थी। कहा कि वह अल्फ़या सय्यिदहा, सय्यिदहुमा नहीं कहा रब्बुल आलमीन ने, ऐसे उन्होंने लिखा। एक और नुक्ता, मुझे हवाला याद नहीं आ रहा कि मैंने कहाँ पढ़ा था, लेकिन वो हमारा नहीं है, और मुझे ना किताब का नाम याद आ रहा है ना कि मुझे वो आलिम का नाम याद आ रहा है जिससे मैंने वो पढ़ा था, वो बहुत पहले की बात है। वो उसमें उन्होंने लिखा कि वह अल्फ़या सय्यिदहा में उन्होंने जो बात लिखी वो ये लिखी कि वो सय्यिद जो था ना, वो एक एक ममलूक नहीं थे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, जायज़ तरीके से आपको ज़बरदस्ती ममलूक बनाया गया, आप एक आज़ाद घराने के फ़र्जंद थे, आप याकूब के फ़र्जंद अलैहिस्सलाम, आपको ज़बरदस्ती खींचतान के बेचा गया, आपको ज़बरदस्ती ममलूक बनाया गया,
تو اس وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تاریخی حوالے سے ثابت کیا قرآن مجید کے اسلوب کے ذریعے سے کہ آپ جائز طریقے سے مملوک نہیں تھے آپ، بلکہ جبرن آپ کو مملوک بنایا گیا، اس لیے وہ آپ ان کے سید نہیں ہو سکتے۔ یہ ایک بہرحال انہوں نے بات کہی ہے، اس کی وسعت میں اور بھی باتیں آ سکتی ہیں، لیکن ہمارے موضوع سے متعلق بات یہ تھی کہ ایک کافر ایک منافق کیسے سید ہو سکتا ہے، وہ تو ایک سید مسلمان ہوگا۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے صرف اضافت اس کی جانب کی، یوسف کی طرف نہیں کی، سیدہ ہما نے کہا رب العالمین نے۔ بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ سیادت ایک اہل اسلام کے لیے دی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس میں سب یہ ہیں مراتب کے ساتھ۔ ابو بکر کا ہم پلہ کون، ہم میں سے نہیں، صحابہ میں سے کون ہیں بولیے، ہمارا چھوڑیے۔ تو پھر ابو بکر بھی سید ہیں، بلال بھی سید ہیں، عمر بھی سید ہیں، ابو سعید خدری جو راوی تھے وہ بھی سید ہیں، اور جو ہے جن کے بارے میں کہا گیا سعد بن معاذ وہ بھی سید ہیں، حسن حسین بھی سید ہیں، حمزہ بھی سید ہیں، اور ان سب کے سردار اللہ کے رسول بھی سید ہیں، بلکہ آپ سید الناس ہیں، انا سید الناس یوم القیامہ کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بحیثیت مسلمان سید، بنو ہاشم میں سے کوئی غیر مسلم ہے وہ سید ہو ہی نہیں سکتا۔ تو سید کا تعلق رسول اللہ کے خانوادے سے نہیں ہے، یہ ذہن صاف کر لیجیے، ہو ہی نہیں سکتا۔ آج رسول اللہ کے گھرانے کی کوئی بات کرتا کہ میں اللہ کے رسول کے گھرانے کا ہوں، اپنا نسب نامہ پیش کرے یقین کے ساتھ، ہے تو ٹھیک ہے، ہونے کے باوجود بھی وہ سید کہلانا کوئی ضروری نہیں ہے، نہیں بھی ہے تو سید ہے، وہ ہے تو بھی سید ہے، رسول اللہ کے گھرانے کے لیے سید نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں المیہ، دیکھو اللہ اکبر، ہمارے معاشرے میں ہندوستان میں جہاں ہم رہتے ہیں بڑی تعداد میں خاندان ہیں سید نام کے۔ دیکھیں میں نے بارہا کہا ہے کہ وہ خاندانی طور پر سید کہلائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بحیثیت مسلمان ہونے کے سید ہیں، معاشرتی زندگی میں وہ اپنے لیے ایک تعارفی طور پر سید رکھتے ہیں، لا باس، کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن ان کے دل و دماغ میں ان کے آبا و اجداد اگر ان کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالتے ہیں کہ تم سید ہو اس لیے کہ تم رسول اللہ کے گھرانے کی ہو، تو دیکھیں بہت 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 خطرناک چیز ہے، یہ ثابت کرنا ضروری ہے۔ اگر وہ اللہ کے رسول کے گھرانے کے نہیں ہیں تو پھر مسئلہ بڑا خطرناک ہو جاتا ہے، ہیں تب بھی سید کہلائیے، نہیں ہے تب بھی سید کہلائیے، لیکن سید نام جو تعارفی طور پر رکھ کر رسول اللہ سے جوڑ دیتے ہیں نا، یہ بڑی خطرناک چیز۔ ایسا ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں، ہم نے کئی لوگوں سے پوچھ لیا، وہ یہ کہتے کہ سید ہوئے تو رسول اللہ کے گھرانے کو بولتے ہیں نا، ٹھیک ہے ثابت کر، تو بولتے کہ نہیں نہیں معلوم ہم کو، ہمارے والد کو بھی نہیں معلوم، ہمارے دادا کو بھی نہیں معلوم، کچھ دن اور اوپر جائیں گے تو غیر مسلم رہیں گے ان کے گھرانے کے اوپر، ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو ثابت ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ابی داؤد کی، سنن ابی داؤد میں یہ حدیث موجود ہے کتاب الادب میں، انس بن مالک رضی اللہ عنہ بصرہ میں رہا کرتے تھے، اور وہ مختلف جگہوں میں جایا کرتے تھے دعوت و تبلیغ کے لیے، جہاد وغیرہ کے لیے، اور اس وقت میں ملک شام سرحد تھا وہ مسلمانوں کا، تو بیروت جو ہے نا لبنان کے آج کی جو راجدھانی ہے، تو وہاں تھے انس بن مالک رضی اللہ عنہ چند دن، تو وہاں کچھ مسائل پیش آئے تھے، تو آپ نے آپ کے سامنے یہ بھی مسئلہ پیش آیا تھا، تو آپ نے اسی مناسبت سے یہ حدیث وہاں سنائی تھی لوگوں کو۔ حدیث صحیح ہے، سند نہیں، شیخ المانی نے صحیح کہا ہے، اور یہ حدیث صحیح ہے میں بھی موجود ہے دوسرے الفاظ کے ساتھ۔ یہ صحابی کہتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من ادعا الى غیر ابی، من ادعا الى غیر ابی، ایک شخص اس کے باپ کے بجائے کسی اور شخص کی طرف اس کی نسبت دیتا ہے، اور شخص کی طرف مطلب کہ دادا کی طرف، وہ مانا نہیں، ہو سکتا ہے ایک شخص اپنے باپ کو چھوڑ کے دادا کی طرف منسوب، ایسے بہت ہوتے ہیں۔ انا ابن عبد المطلب کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، ابو عبیدہ بن الجراح، الجراح ان کے والد کا نام نہیں دادا کا نام ہے، ایسی مثالیں بہت ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس کا جو خونی رشتہ ہے، جس باپ سے وہ پیدا ہوا ہے، جس خاندان کا ہے، وہ ان کی طرف کسی بھی مناسبت سے چھوڑ کر کے کسی اور کی طرف منسوب کر لیتا اپنے آپ کو۔ اسی لیے ادعا کا لفظ استعمال کیا اللہ کے رسول نے، دعویٰ کرنا، بس اگزام، من ادعا الى غیر ابی او انتما الى غیر موالی، حتیٰ کہ ایک غلام بھی اپنے جو اس کا جو سردار سید تھا، آقا تھا، اس کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف اپنی نسبت کر لیتا ہے۔ اللہ اکبر، اندازہ لگائیے آپ، قرآن جو ہے، شریعت جو ہے، کس قدر مطلب معاملے کو درست قرار دیتی ہے، یعنی نسبتیں، تعلقات کیسے اس میں جھول نہیں آنا چاہیے، کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں اس میں۔ کہا کہ او انتما الى غیر موالی، وعید کیا ہے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، فعلیہ لعنت اللہ المتتابعہ الى یوم القیامہ، قیامت تک مسلسل کوئی لمحہ، کوئی مطلب دقیقہ ایسا نہیں ہوگا، کوئی منٹ ایسا نہیں ہوگا جہاں اللہ کی لعنت اس پر منقطع ہوتی ہے۔ اندازہ لگائیے آپ کتنی بڑی وعید ہے، لیکن
بڑی تعداد میں مسلمان. دیکھیں خاندانی طور پر صحیح طرح کی کوئی اعتراض نہیں, لیکن یہ کہنا کہ ہم نبی کے خانوادے کے اس لیے ہم سید ہیں یہ بھی غلط ہے. اور سید ایسی ہی رکھ لے کر نبی سے جوڑ دینا یہ تو اور خطرناک چیز ہے, یہ تو اور خطرناک چیز ہے. ایک حدیث مبارک ہے صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم متفق علیہ حدیث ہے, سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, میری کانوں نے اس حدیث کو رسول اللہ سے سنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی سمع اذنایا, ایسے الفاظ ہیں. اور اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں کتاب الفرائض میں لائے ہیں, کیونکہ اس کے ذریعے سے میراث میں مسئلہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے گھرانے کا ہے کہ نہیں ہے کر کے. من ادعا الی غیر ابیہ, کتاب الفرائض میں اس حدیث کو امام بخاری لائے ہیں اس باب کے تحت رحمہ اللہ. انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی من ادعا ابن فی الاسلام الی غیر ابیہ, ایک شخص کفر کی حالت میں, چلو ٹھیک ہے کئی جاہلیت کے کئی امور ہوتے ہیں اس میں سے بھی ایک معاملہ ہو سکتا ہے, لیکن بحیثیت مسلمان ہونے کے, اسلام اس کا دین ہے, اسلام کو قبول کرنے کے بعد کسی اجنبی شخص کی طرف کسی بھی چاہے فضیلت کی وجہ سے کسی بھی باب میں آ کر کے اس نے کہا کہ وہ میرا باپ ہے, اگر ایسا کہہ دیا وہ ہوا یا علم انہ غیر ابی, اور اسے معلوم ہے اچھی طرح سے کہ یہ تو ہمارے خاندان یا ہمارے باپ نہیں ہیں یا ہمارے دادا نہیں, لیکن بس منسوخ کر دیا کسی کی طرف اپنی طرف, تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا فالجنت علیہ حرام. اللہ اکبر, فالجنت علیہ حرام. صحیح مسلم بھی کتاب الایمان میں یہ حدیث موجود ہے. وہ ایک معروف قضیہ ہے, آپ لوگوں کے علم میں ہے, بارہا ہم نے آپ کے سامنے رکھا اور آپ نے پڑھا ہوگا, ہمارے کہنے کی وجہ سے نہیں, آپ نے کافی مرتبہ پڑھا ہوگا, علی بن ابی طالب کے عہد خلافت میں رضی اللہ عنہ, جانتے ہیں نا ہم آپ کی طرف باتیں منسوب بہت بہت تھیں, آپ نے کتنا مطلب وضاحت کی دی لوگوں کو کہ ایسی بات نہیں ایسی بات نہیں. ابراہیم ابن یزید التیمی رحمہ اللہ بڑے عالم دین ہیں, ان کے والد یزید ابن شریک ابن طارق ان کا نام ہے, التیمی یعنی مولا ہم اس معنی میں, کبار تابعین میں سے ہیں وہ. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے خطبہ دیتے ہوئے سنا علی بن ابی طالب کو رضی اللہ عنہ, اور آپ نے لوگوں کے سامنے وضاحت کی. ابو جحیفہ بھی کہا تھا, لیکن یہ جو حدیث میں پیش کرنے جا رہا ہوں آپ کو, یہ حدیث جو ہے مطلب اس میں موجود ہے, صحیح مسلم میں موجود ہے, کتاب الحج میں, صحیح مسلم کتاب الحج. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے اپنے تعلق سے صاف کیا کہ دیکھو بات ایسی نہیں ہے جو لوگ میری طرف باتیں منسوب کرتے ہیں, میرے پاس تو صرف اللہ کا قرآن ہے اور کچھ احادیث جو میرے پاس لکھی ہوئی ہیں وہ ہے, اور اللہ نے جو فہم عطا کیا ایک مسلمان کو جو عطا کرتا ہے ایک عالم کو وہ مجھے میرے پاس موجود ہے اور کوئی چیز نہیں میرے پاس. وہ کیا تھیں سرے دس آپ نے کچھ پڑھ کر کے سنایا, کئی باتیں تھیں اس میں سے ایک بات یہ تھی, بات تو وہی جو میں نے کہہ دی ہے آپ سے, آپ نے بھی وہ بات کہی ہے, لیکن اس میں وعید ایک الگ انداز میں بیان کی گئی ہے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ادعا الی غیر ابیہ او انتما الی غیر موالیہ. اب وعید کیا ہے, کہا کہ فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین لا یقبل اللہ منہ یوم القیامت صرفا ولا عدلا, دنیا بھر کے خزانے بھی اللہ کے ہاں دے دے تب بھی معافی نہیں ایسے شخص کے لیے. ہم کتنی مطلب جرت کر دیتے ہیں دیکھیں کبھی, نعوذ باللہ من ذالک. اس لیے بڑی خطرناک چیز ہے, اپنے آبا و اجداد کی طرف ہی اپنی نسبت ہونی چاہیے, شرف اور اونچا مقام فوقیت صرف اللہ کا دین ہے, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے رسول کے خاندان ہونے کی وجہ سے ہی اس کو جنت ہے, ایسا اب کبھی نہیں ہے, ایسا اس کے لیے بڑا مقام ہے کبھی نہیں ہے ایسا. نہ یہ کہ ابو بکر سب سے عظیم مقام رکھتے ہیں بلکہ حسن حسین کے سردار بھی ہوں گے جنت میں, وہ یہ شرف ہے آپ کو صرف ایمان کی وجہ سے, خاندان کی وجہ سے نہیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ جو بھی لوگ سید کہلاتے ہیں اپنے آپ کو خاندانی طور پر, کہلانے میں کوئی حرج نہیں ہے. کیوں؟ ایک تو وہ مسلمان ہے, مسلمان سید ہے, تعارفی طور پر ایک جا کر لیتے ہیں کہ ہم سید ہیں اس طرح سے, شرعاً انشاءاللہ وہ ساتھ ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس بنیاد پر یہ لازم آنا کہ ہم رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں اس لیے ہم سید ہیں, تو یہ بدبودی نادانی ہوگی, یہ شریعت میں ایک الزام ہوگا, اس لیے کہ شریعت سے ثابت نہیں ہے. رسول اللہ کے گھرانے پر کبھی بھی سید نہیں کہا جاتا خاندانی طور پر, لیکن وہ سید ہیں اپنے آپ میں خاندانی طور پر اور کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے گھرانے کے ہیں, تو پھر یہ بھی ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں کہ نہیں ہیں. ابھی ایک ویڈیو میرے پاس ابھی بھی موجود ہے, میرے موبائل میں ابھی بھی موجود ہے, ایک دو منٹ کا چاہے تو میں سنا بھی دیتا ہوں, میرے موبائل میں ریکارڈ ہو رہا ہے, انشاءاللہ ہو سکتا ہے جب ہم ایڈٹ کرتے ہیں تب ہو سکتا ہے ہم اس کو سنا بھی دیں.
कोई ज़रूरी भी नहीं, इंशाल्लाह देखते हैं, मेरे मोबाइल में है, लेकिन वो जो भी लोग सुन रहे हैं वो मुझसे कभी भी ले सकते हैं मालूम। उसमें वो कह रहे हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो हैं अजमेरी, अजमेर में आके रह गए थे वो, तो कहा कि हम उनसे मुतालिक उनका नसबनामा सुनाएंगे, और कहा कि जो है एक दो तीन नाम तो अजमी थे, उसके बाद सीधा जाके जुड़ गया वहाँ से अस्करी, नकी, तकी, मूसा काजिम, जाफ़र सादिक, मोहम्मद अलबाकर, और फिर वहाँ से होते हुए जाकर के अली तक। बात यह है कि क्या वो कौन से शर्फ की बात है, वो किस मीज़ा में पेश किया जा रहा है, खसूसियत क्या है, एक आलिम की खिदमत, एक मुबल्लिग की खिदमत काफ़ी है उसके शर्फ के लिए, उसके मुसलमान है वो, मज़ीद वो रसूलुल्लाह के ख़ानदान से जोड़ के क्या बताना चाह रहे हैं। अगर वो रसूलुल्लाह के घराने के नहीं हैं तो क्या बात लाजिम आएगी, वो रसूलुल्लाह के घराने के होने की वजह से उनके लिए शर्फ नहीं है, उनके मुसलमान होने की वजह से शर्फ है। ये आज अलमिया है हमारे हिंदू पाक में कि बड़ी तादाद में मुसलमान जो लोग कब्रों से जुड़े हुए हैं, मज़ारों से जुड़े हुए हैं, और जो है इन्हीं चीज़ों से मुतालिक हैं, इन्हीं के पास ये चीज़ें रह गई हैं सईद नाम की, मन बत्ता अभी आमलहू लम यसर अभी है ना, सब उसे मुस्लिम की हदीस है, काफ़ी तवील हदीस का एक किता है। तो ये एक तरह से गलत फहमियाँ हैं। आखिरी बात मेरे दर्स के मुतालिक एक बहुत ही दकीक बात है, समझने की कोशिश करें। हम जानते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला ने रिजाल को जो कुव्वत अता फरमाई है, वली रिजाल अलैहि दराजा, मर्दों को अल्लाह सुभान व तआला ने ख़वातीन पर एक दर्जा अता किया है, ये अल्लाह सुभान व तआला की जानिब से, हमारा इसमें कोई अमल दखल नहीं है, हमारा ज़ाती फ़ज़ल नहीं है, अल्लाह ने दिया है, जैसे जानवरों को अल्लाह ने इंसानों को जानवरों पर मुमताज़ रखा है, वैसे ही ख़वातीन की अपनी बहुत सारी खसाइस के बावजूद मर्दों को उन पर अल्लाह ने एक दर्जा बढ़ा रखा है, अल्लाह सुभान व तआला की जानिब से है। अब मेरे मौजू से मुतालिक क्या बात है वो ज़रा देखिए आप, कि अल्लाह सुबहान व तआला ने रुजूलियत, रजुल को जो चीज़ें अल्लाह ने अता की हैं फौकियत के तौर पर, उसमें से एक चीज़ ये भी है कि जब शादी होती है, एक मियाँ बीवी जब बन जाते हैं आपस में, उनका जब रिश्ता जुड़ जाता है, उनसे जो औलाद होती है उसकी निस्बत किस जानिब होती है, बाप की तरफ, माँ की तरफ नहीं होती है। अब ये जो अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम, या फिर इसी तरह से जो है अब्दुल्ला बिन मसूद, उम्मे अब्द रब्बी, जो इस तरह की जो नस्बतें हमें मिलती हैं वो इसके कुछ वजूहात हैं, वो माँ की तरफ मनसूब होने वाली बात नहीं है, उसकी कुछ वजूहात हैं, लेकिन असलन असल के एतबार से नस्बत किस जानिब होनी चाहिए, बाप की जानिब होनी चाहिए। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़ुकूर की अगर बात करते हैं तो आपकी तो कोई औलाद नहीं थी जो बड़े हुए हों और शादी हुई हों उनसे औलाद हुई हों, ऐसा तो नहीं है ना, आपकी बेटियां ही रही हैं जो बड़ी हुई हैं, आपकी बेटियों से ही औलाद हुई हैं, तो आगे जब निस्बत चलती है तो वो निस्बत रसूलुल्लाह से जाके क्यों जुड़ेगी, आगे अली से जुड़ेगी और अली से अबू तालिब और यूँ जाएगी, वो रसूलुल्लाह की तरफ नहीं आएगी ना। लेकिन यहाँ सोचने की एक बात क्या है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के घराने की यानी फ़ातिमा से हसन हुसैन की जो औलाद आगे बढ़ी है उनकी निस्बत रसूलुल्लाह के पास ही जाके जुड़ेगी, तवज्जो दें इस तरफ, ये रसूलुल्लाह की खसूसियत है, ये बात आज हो गया आपको। आप अलैहिस्सलाम जैसे मान लीजिए कि हम अपनी वालिद की तरफ मनसूब होती, वालिदा की तरफ नहीं, हमारे जो बच्चे होंगे, हमारी जो औलाद होगी वो भी हमसे और हमारे दादा, हमारे वालिद, हमारे दादा ऐसे जुड़ेंगे ना, मैंने हमारी वालिदा की तरफ तो नहीं जाएंगे, लेकिन रसूलुल्लाह का मामला ऐसा नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके खसाइस में से है कि आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहान व तआला ने ज़ुकूर की जो बात है, कासिम हो, ताहिर हो, ताहिर अब्दुल्ला दोनों के लिए एक नाम भी बतलाया जाता है, बाद में इब्राहिम वाली बात हो, ये सिगर सिन ही में वफात पा गई है, रही आपकी बेटियाँ, आपकी बेटियों से जो औलाद हुई हैं उनसे जो औलाद आगे बढ़ती है तो उस तालों से जो जाके आपसे निस्बत जो जुड़ती है वो ये चीज़ है, समझ रहे हैं आप, रसूलुल्लाह से आके जुड़ेगी, वो खसूसियत है आपकी। तो दो बातें मुझे आपको रखनी है, दो बातें मुझे आपको बतलानी इस ज़मीन में। पहली बात ये है कि आप अलैहिस्सलाम की खसूसियात में से एक बात ये भी है कि आप अलैहिस्सलाम की जो बेटी हैं उनकी जो औलाद है वो भी सब के सब रसूलुल्लाह की ज़ुर्रियत कहलाएंगे, वो रसूलुल्लाह से मंसूब होंगे, वो हसन हुसैन से होते हुए अली की ज़ुर्रियत नहीं कहलाएंगे, वो रसूलुल्लाह की ही ज़ुर्रियत कहलाएंगे। ये आपके खसाइस में से ये नुक्ता वाज़ेह हुआ, अच्छी तरह नुक्ता वाज़ेह हुआ। ये इस ताल्लुक़ से अहले इल्म का इजमा है, मुख्तलफी मसला नहीं,
یعنی اجمع اہل العلم والی بات، اس میں دو رائے نہیں ہے. اور اس ضمن میں کئی دلائل بھی ہیں، اللہ کے رسول بشر ہیں اور آپ سید البشر ہیں، تو آپ کے جو خصائص ہیں اس میں سے یہ بھی خصوصیت کہ آپ کی طرف منسوب ہونا بہت بڑے شرف کی بات ہے اگر آپ کا خونی رشتہ ہے تو کسی سے. اس کے دلائل جو ہیں، ان دلائل میں سے ایک دلیل ہے جو صحیح بخاری کی حدیث ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب المناقب میں، کتاب المناقب الانصار آگے آئے گی ہم جو پڑھ رہے ہیں. فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فاطمہ رضی اللہ عنہ، ان سے متعلق یہ جو حدیث ہمیں ملتی ہے، مسور ابن مخرمہ رضی اللہ عنہ، وہ 2 ہجری میں پیدا ہوئے تھے مکہ میں. جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا تو 8 سال کی عمر تھی ان کی، اور انتقال بھی جلدی ہی ہوا ان کا مکہ ہی میں 62 ہجری کے آس پاس میں. تو وہ مسور ابن مخرمہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تو بضعت منی، ان فاطمہ تو بضعت منی، ایسے الفاظ ہیں، فاطمہ تو بضعت منی، فمن ابغضھا ابغضنی، جو ان کو غصہ دلا دے وہ گویا کہ اس نے مجھے غصہ دلا دیا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس حدیث کے سلسلے میں کئی اہل علم نے یہ بات لکھی ہے، وفاء الوفا جو کتاب ہے علامہ سمہودی رحمہ اللہ کی، 10ویں صدی ہجری کے عالم دین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ومعلوم ان اولادها، اولادها یعنی اولاد فاطمہ، ومعلوم ان اولادها بضعۃ منها، فاطمہ کی جو اولاد ہیں وہ فاطمہ کا بضعہ ہیں، یعنی فاطمہ کا حصہ ہیں وہ. اس اعتبار سے فاطمہ رسول اللہ کا حصہ ہیں، تو ایک واسطے کے طور پر فاطمہ کی جو اولاد ہیں وہ رسول اللہ کا بضعہ ہیں. بتاجی ہو گیا آپ کو، بتاجی دروازے ہیں. تو یہ ایک جانب سے شرف والی بات ہے، کہا کہ غایت الشرف لاولادها، فاطمہ کے اولاد کے لیے بہت عظیم شرف کی بات ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت کہلائیں گے، کیونکہ بضعۃ منی کہا اللہ کے رسول نے فاطمہ کو، اور فاطمہ سے جو اولاد ہوگی وہ فاطمہ کی بضعہ ہیں، فاطمہ کا حصہ ہیں اور فاطمہ ان کا حصہ ہیں. ایک دلیل، ٹھیک ہے. ایک حدیث جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنائے تھے، جو ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، نفیع بن الحارث اس کے راوی ہیں، ابو بکرہ نفیع بن الحارث رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث کتاب الصلاح کی جو گزر چکی ہے، کہ ان ابنی ھذا سید ولعل اللہ ان یصلح بہ بین فئتین عظیمتین من المسلمین. آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا، ان ابنی کہا، جبکہ یہ بات اچھی طرح واضح ہے کہ وہ رسول اللہ کے فرزند نہیں ہیں، وہ فاطمہ کے بیٹے ہیں علی کے ذریعے سے، ہے کہ نہیں. لیکن ان ابنی کہا اللہ کے رسول نے کہ یہ میرا بیٹا ہے، ان کی نسبت اللہ کے رسول نے اپنی جانب کی. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سماہ ابنن، اللہ کے رسول نے ان کو ابن کہا، جبکہ وہ فاطمہ کے بیٹے ہیں، ابن و ابنتی ہی ہیں وہ، لیکن اللہ کے رسول نے ان کو اپنے لیے ابن کہا. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کے جلاء الافہام جو کتاب ہے، بہت بہت معلوماتی کتاب، اسے صرف ایک گوشے میں رسول اللہ کے درود سے متعلق مسائل بول کے آپ اس ایک مسئلے کے لیے مت رجوع کیجیے، خزانہ ہے، انبار ہے. ہمارے قدیم علماء کا یہی انداز ہے، ہم کبھی کبھار وہ درود شریف کے مسائل بول کر کے اس کو درود شریف کے مسائل کے لیے ہی رجوع کرتے ہیں، ایک طالب علم کی کبھی نادانی ہو جاتی ہے. ایک نظر اسی لیے ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں، ہمارے جو بڑے علماء ہیں، وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک نظر فہرست پہ ڈال لو، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں کن مسائل کے لیے وہاں رجوع کرنا پڑے گا. ہم اصل مرکزی عنوان پہ نظر ڈال کر کے ایک اس مسئلے کے لیے جاتے ہیں جو کبھی ضرورت پڑتی ہے، جس کی وجہ سے بیشتر علم سے محروم ہو جاتے ہیں. فہرست پہ نظر ڈالنے سے آپ کو دسیوں مسائل کی طرف رجوع کرنا پڑے گا آپ کو. بہرحال حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے آپ علیہ السلام کی ذریت کو بتلاتے ہوئے کہا کہ العلماء اہل العلم، کہا کہ اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے کہ فی دخول اولاد فاطمہ من ذریت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے. اجماع سمجھ رہے ہیں نا، پسندیدہ لفظ، ایک شرعی لفظ، ایک اصول کا ایک بہت بڑا اصل ہے، یہ اصول میں سے متفق علیہ دلائل میں سے یہ کہا کہ اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی فاطمہ رضی اللہ عنہ کی اولاد رسول اللہ کی ذریت میں شمار ہوگی. یہ شرف کی بات ہے ان کے لیے. ایک باپ کے لیے اس کی اولاد پر جتنے مسائل منطبق ہوتے ہیں، سب وہ فاطمہ کی اولاد پر منطبق ہوں گے رسول اللہ سے جڑ کر کے. بتا دیا ہو گیا آپ کو. آپ کچھ سوال ہو تو آخر میں کیجیے، یہ ایک شرف کی بات ہے ان کے لیے.
اسی لیے ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ پہلے دلائل پیش کیا آپ نے، ایک تو وہ دلیل حدیث ابی بکرہ ابن ابن ہذا سید والی حدیث، میں ہم نے بارہا پڑھ چکا ہے اس حدیث کو، دوسری وہ آیت کریمہ کہ آیت المباحلہ جس کو کہتے ہیں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا قرآن مجید میں جو آیت کریمہ ہے سورہ آل عمران کی، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، اس کے بعد فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم پھر ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، تو اللہ کے رسول نے فاطمہ حسن حسین کو لے کے گئے کہ کہا کہ یہ میرے بچے ہیں، صرف فاطمہ کو نہیں حسن حسین کو بھی، آپ نے حسن حسین کو بھی ابن کہا آپ نے، یہ حدیث سے مبارکہ بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے، یہ رسول اللہ کے خصائص میں سے، اس کو توجہ دیں آپ، خصائص میں سے، اس کو عام نہ کریں اس مسئلے کو، خصائص میں سے رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے امام ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ بڑے بڑے عظماء، بڑے بڑے امراء، کچھ اہل علم بھی جو ہے جو ان کے جو موالی ہوتے ہیں، مطلب جو لونڈیاں جو ہوتی ہیں ان سے، مطلب تسری کی ان سے، مطلب ان سے مطلب اپنا رشتہ جوڑا ان سے، تاکہ ان سے جو ہماری اولاد ہوگی تو ان کی طرف کسی نہ کسی طرح سے ان سے ایک رشتہ ہو جائے، بس رسول اللہ کے خانوادے کے جو موالی ہوتے ہیں ان سے اپنا رشتہ جوڑا، اور اس پر جو ہے فخر کیا جو ہماری نسبتیں یہاں ہو رہی ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں ان کی سیرت پڑھ کے دیکھو، آپ نے شادی کی کس سے؟ ام کلثوم سے، علی بن ابی طالب کی بیٹی سے، جو فاطمہ سے ہوئی تھی۔ وہ آپ ذرا سیرت پڑھ کے دیکھیے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی، جو مقاصد پیش نظر تھے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو، ان میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا کہ ام کلثوم چھوٹی عمر کی لڑکی، ان سے شادی کرنے سے، چھوٹی عمر کی لڑکی سے آپ اس پہ تعجب مت کیجیے، جب عمر راضی ہیں، ام کلثوم راضی ہیں، اور علی بن ابی طالب راضی تھے، پورا معاشرہ راضی ہے، تو وہ معاشرتی چیز ہے۔ وہ تو ام کلثوم سے جب شادی کی تو جو مقاصد پیش نظر تھے عمر کے رضی اللہ عنہ، اس میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا، حالانکہ زید پیدا ہوئے تھے ان سے، ایک مقصد یہ بھی تھا کہ جو ہے ایک شرف مجھے جڑ جائے رسول اللہ کے گھرانے سے صلی اللہ علیہ وسلم، بات واضح ہو گیا آپ کو، اس لیے کہ فلا انصاب بینہم، قیامت کے دن کوئی نصب کام نہیں آئے گا، اور اس میں اہل علم نے تفصیلات میں لکھے ہیں کہ رسول اللہ کا نصب ایسا نہیں رہے گا، اس میں سے آپ کے نصب کوئی شرف رہے گا، واللہ اعلم۔ کہنے کا مقصد یہ تھا میرا کہ یہ ایک شرف کی باتیں خصائص میں سے ہیں، اسی لیے ایک عالم دین ہے، میرے انداز سے میں سمجھتا ہوں 10ویں صدی ہجری کے آس پاس کے ہیں، میں بالضبط نہیں جان سکا ان کے بارے میں، محمد الشربینی الخطیب کے نام سے معروف ہیں، ان کی کتاب المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، ان کی کتاب المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، مکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، اور اس میں جو ہے وہ کتاب کا عنوان ہے مغنی المحتاج الی معرفت الفاظ المنہاج، جو ان کی جو کتاب ہے ہمارے امام احسن تھے امام نووی رحمہ اللہ کی، المنہاج فی شرح صحیح مسلم الحجاج، تو اس میں کے جو غریب الالفاظ ہیں اس کے شرح پر وہ کتاب ہے، وہ کافی مجلدات ہے، اس میں بھی کتاب الوصایا کے شرح کرتے ہوئے کہا کہ رسول اللہ کے خصائص میں سے ہیں، وہ اس موضوع سے متعلق ایک اچھی کتاب ہے، بلکہ آپ دیکھو جو الموسوع الفقہیہ ہے نا کویتیہ 45 جلد ہمارے پاس، اس کی دوسری جلد اٹھا کے دیکھو آپ، میں سمجھتا ہوں غالباً 364 صفحہ نمبر ہوگا، بالضبط دیکھ لیجیے، رسول اللہ کے خصائص بیان کرتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں لکھا ہے کہ ومن خصائصہ صلی اللہ علیہ وسلم دون الناس جمیعاً، رسول اللہ کے علاوہ کسی کے لیے خصوصیت نہیں، صرف رسول اللہ کے لیے خصوصیت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہ آپ کی جو بیٹی ہے ان سے ہونے والی جو اولاد ہے ان کی نسبت بھی رسول اللہ سے ہوگی، ایک شرف کی بات ہے آپ کے لیے، یہ آپ کے خصائص میں سے، اور یہ دور حاضر کا ہے اور اہل السنہ کا ہے وہ، اور اور جو ہے مطلب اس کی معظم مطلب اس کے چیزوں پر جو اہل علم کا جو ہے مطلب ایک طرح سے اتفاق ہے، اس کی بڑے پیمانے پر جزوی طور پر اس سے اختلاف کی گنجائش مکمل ہے، اندازہ ہو گیا آپ کو ان سب چیزوں سے۔ حوالے جات کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس تعلق سے بہت ساری باتیں ہیں، علامہ حیثمی رحمہ اللہ، حیثمی نہیں ابن حجر، حیثمی ایک الگ ہیں، 972 ہجری سن وفات ہے ان کا، الفتاوی الحدیثیہ دیکھیں ان کا آپ، ان کی سیرت بھی علام جو زیرکلی کی اس میں دیکھ سکتے ہیں، تو انہوں نے بھی اس تعلق سے لکھا کہ اللہ کے رسول کی خصوصیات میں سے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مسئلہ واضح ہو گیا۔ دوسرا مسئلہ اس سے بھی زیادہ دقیق وہ یہ ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو بیٹے ہیں، کوئی تو بڑے نہیں ہوئے نا، مسئلہ حل ہو گیا، وہ آپ کی جو بیٹیاں ہیں چاہے وہ زینب ہوں، چاہے وہ رقیہ ہوں، چاہے وہ ام کلثوم ہوں، چاہے فاطمہ ہوں رضی اللہ عنہن اجمعین، غور طلب بات کیا ہے،
इससे भी ज़्यादा दकीक मसला जो अभी जो मसला बयान करने जा रहा हूँ, मैं ज़रा तवज्जो की ज़रूरत है। बात यह है कि आप अलैहि सलातु वस्सलाम, आप अलैहि सलातु वस्सलाम कि जो ज़ुकूर जो औलाद है ज़ुकूर, वो तो बचपन ही में इंतकाल हो गया उनका, तो मसला एक हो गया ख़त्म, अभी उस पर बहस नहीं करेंगे। रही आपकी बेटियां चार, चारों बड़ी हुई, चारों की शादियां हुई, तो ये जो चारों जो बेटियां हैं बहुत दकीक मसला है, मैं बाबा तवज्जो दे रहा हूँ आपको, तवज्जो दिला रहा हूँ। ये जो चार बेटियाँ जो आपकी हैं ये भी एक बहुत अहम मसला है कि चारों बेटियों में से, चारों के जो औलाद हैं उनमें से भी जो ज़ुकूर जो आगे बढ़े उन्हीं की निस्बत रसूलुल्लाह की जानिब होगी, बेटियों की तरफ से नहीं। समझाता हूँ मैं आपको कैसे। जिस तरह से मान लीजिए कि आप अलैहिस्सलाम की चार बेटियां हैं, उनमें से सिर्फ फातिमा ही थी जिनसे औलाद आगे बढ़ी लड़के की वजह से, हसन हुसैन से आगे बढ़ी, जबकि आपकी जो दीगर बेटियां जो तीन बेटियां हैं उनसे लड़का अगर हम बात करते हैं तो उनसे कोई औलाद आगे नहीं बढ़ी। उमामा थी बेटी, बेटों की वजह से नस्ल आगे नहीं बढ़ी उनकी। बात वाजी हो रही है आपको? इसका ताल्लुक सीरत से है, तारीख से आप अगर आप देखना चाहें तो। उम्मुल फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, उम्मुल मोमिनीन कह रहा हूँ, फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, इनकी बेटी उम्मे कुलसुम भी थी। उम्मे कुलसुम जो थी ना उनसे जो नस्ल बढ़ी वैसे ही दीगर बेटियों की बेटियों से नस्ल बढ़ी। आप अलैहिस्सलाम की जो बेटियां हैं उनसे जो बेटे जो ज़ुकूर आगे बढ़े ना उन्हीं की तरफ, यानी तबका उलिया ज़ुकूर उन्हीं की बातें हों तो रसूलुल्लाह से मनसूब होंगे, बेटियों की औलाद की वजह से नहीं। हसन हुसैन होंगे तो उनकी औलाद जो होती है ना सिर्फ वही रसूलुल्लाह से जुड़ेंगे, उम्मे कुलसुम उनकी फर्जंदान हो तो वो नहीं जुड़ेंगे, वो बेटी की वजह से आगे बढ़ रहे हैं। ये एक चीज़। तो ये जब रसूलुल्लाह से निस्बत की जब बात आती है तो इन सब चीज़ों को देखना ज़रूरी है। अब खुलासा ए कलाम क्या है? खुलासा इस तालुक से हाफिज़ सूती रहमतुल्लाह की जो अलहावी जो फतावे इस मुतालिक उसमें देख लीजिए आप, दूसरी जिल्द सफ़ा नंबर याद नहीं है मुझे, फहरिस्त देख लीजिए आपको मसला मिल जाएगा। अच्छा, खुलासा ए कलाम क्या है? सबसे पहली बात, असैद का माना मफहू मालूम होना चाहिए। असैद कहते हैं औसाफ़ को, अक्ल में, माल में, दफ़ में, नफ़ में, क़ुव्वत में, और जो है हर तरह से जो फोके जो होती है एक इंसान को, वो औसाफ़ किसी में जमा हो जाए तो वो सईद है एक मुतलक तौर पर कोई भी शख्स। लेकिन ये सईद का ताल्लुक अमूमी तौर पर जब हम इस्लामी नुक्ते नज़र से देखते हैं तो फिर इस ताल्लुक से वो उसका ताल्लुक खालिस ईमान से होता है, और हम समझते हैं ये जानना चाहिए कि सबसे पहले तो अल्लाह सईद है, उस ताल्लुक से तफसील कभी और बताएंगे इंशाअल्लाह। रसूलुल्लाह सईदुल बशर हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा के लिए सईद कहा गया है, हर मुसलमान सईद है। ला तकूलु लिल मुनाफिक सईद, तो इसका मफहूम क्या, मफहूम मुखालिफ क्या होगा? सब एक काफिर और मुसलमान के, काफिर और मुनाफिक के अलावा सब सईद हैं। कल के दिन वो मुनाफिक था, कल के दिन वो काफिर था, आज मुसलमान बन गया तो आज वो सईद है। तो सईद एक मुसलमान है जो हमज़ा के लिए सईदतु निसाइल आलमीन फ़ातिमा के लिए, सईदा शबाब अहलिल जन्ना, सईदा कहुल अहलिल जन्ना, वो सब वस्फ की वजह से समाजी और ख़ानदानी मुआशरती तौर पर नहीं, वो ईमान की बुनियाद पर। मतवाज़े हो गया आपको? हाँ। अब हम मुआशरे में जिनको देखते हैं कि हम सईद ख़ानदान के हैं तो उन पर ज़रूरी है कि दो में से एक बात हो, वो ये समझ करके अपने आप को सईद बोलते हैं कि हम मुसलमान हैं, और एक तारुफी तौर पर अपने लिए एक सईद का लफ्ज़ हमने इस्तेमाल किया है तो वो कोई हर्ज नहीं। लेकिन उसको सईद कहकर के हम ये समझते हैं कि नहीं नहीं हम रसूलुल्लाह के घराने के हैं इसलिए हम सईद हैं, तो दो बातों का ख्याल करना पड़ेगा। पहली बात, रसूलुल्लाह के घराने के हों तब भी उस वजह से सईद, तो एक गैर शरी बात हो जाएगी, इससे तो आपको गुरेज करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, रसूलुल्लाह के घराने के है ही तो फिर वो नसरनामा तो भी आपको साबित करना पड़ेगा, ये चीज़। और फिर आखिरी की जो चीज़ थी वो एक ज़रा सी दकी एक इल्मी बहस है, वो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसाइस में से है कि निस्बत बाप की तरफ होती है माँ की तरफ नहीं, लेकिन रसूलुल्लाह के खसाइस में से है कि फ़ातिमा से होते हुए रसूलुल्लाह से जुड़ेगी वो चीज़। ऐसा नहीं है कि हसन हुसैन का मसला अली से और अबू तालिब से जुड़ेगा, नसब के अतबार से होगा ही, लेकिन शर्फ के तौर पर वो रसूलुल्लाह की ही तरफ जुड़ेगी वो निस्बत, और आपके घर वालों की निस्बत भी रसूलुल्लाह से जुड़ेगी, और इसका ताल्लुक सिर्फ आपकी बेटियों से जो बेटे हुए हैं उनसे, और वो सिर्फ फातिमा से हुए हैं दीगर बेटियों से नहीं। बात वाजी हो गया आपको? जी। अब इस मौजू से मुतालिक कोई सवाल हो तो कीजिए, इंशाल्लाह हम अपने मौजू को सुकर के ख़त्म कर देते हैं बिज़्निल्लाह ताला। जी जी हाँ, इनका सवाल ये है कि जो बनू हाशिम हैं
یعنی بنو ہاشم میں سے جتنے بھی لوگ مسلمان ہوں گے وہ اہل بیت کہلائیں گے، وہ سید بھی کہلائیں گے، کیا وہ مسلمان ہیں اس لیے سید کہلائیں گے، وہ اہل بیت میں سے ہیں اس لیے سید کہلائیں گے، ایسا نہیں ہے، اس کے لیے لا دلیل علیہ، کوئی دلیل نہیں شریعت میں. بات واضح ہو گئی آپ کو؟ بارک اللہ فیکم. کوئی اور سوال؟ بارک اللہ فیک. جی دو بیٹیوں کے یہ شوہر تھے، جی جی، تو وہ تو اہل بیت میں سے تھے نہیں تھے عثمان رضی اللہ، جی، کیا اس وجہ سے جو بیٹیوں کی طرف نسبت ہو کر اہل بیت میں شامل ہو سکتے ہیں؟ یعنی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ جو آپ علی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں سے جو شادی کی انہوں نے، اس بنیاد پر وہ اہل بیت میں سے ہوں گے کیا؟ نہیں ہوں گے. اس بنیاد پر اہل بیت میں سے نہیں ہوں گے. اہل بیت کا تعلق ان سے ہے جو بنو ہاشم، وہ بنو عبد الشمس میں سے ہیں، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. لیکن بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب نے، بنو المطلب، بنو المطلب، بنو عبد المطلب نے، کیونکہ بات ریکارڈ ہو رہی ہے اس لیے میں دو دو مرتبہ دہرا رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے نہیں، تو بنو المطلب اور بنو ہاشم میں سے قیامت تک جو بھی مسلمان ہوں گے وہ اہل بیت میں سے ہوں گے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ بیویاں ایسی ہیں جو نہ بنو المطلب سے ہیں نہ بنو ہاشم سے ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آنے کی وجہ سے وہ اہل بیت میں سے ہوئی، جیسے ام المؤمنین عائشہ، جیسے ام المؤمنین حفصہ، جیسے ام المؤمنین جویریہ، جیسے ام المؤمنین صفیہ، سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی، ام حبیبہ رضی اللہ عنہ بنو عبد الشمس میں سے ہیں، وہ اہل بیت میں سے نہیں ہیں، قریشی ضرور ہیں، اقرب الی الرسول ہیں نسباً، لیکن وہ آپ کی زوجیت میں آنے کی وجہ سے وہ البتہ یعنی ہیں کوئی آپ سلم کے ازواج مطہرات میں سے کوئی بھی نہیں ہے جو پہلے ہی سے اہل بیت میں سے ہوں؟ نہیں ہے. جی چلیے چلیے، اور کوئی بات؟ آپ کی بیٹیاں یقیناً اہل بیت میں سے ہیں. علی بن ابی طالب اہل بیت میں سے ہیں، وہ فاطمہ کے شوہر ہونے کی وجہ سے نہیں رضی اللہ عنہ. ہاں جی، اصل کے اعتبار سے وہ اہل بیت میں سے، اسی لیے کہا جاتا ہے کچھ اصل کے اعتبار سے اہل بیت میں سے ہیں، کچھ تبعاً اہل بیت میں سے ہیں. جو آپ کی ازواج مطہرات ہیں وہ تبعاً اہل بیت میں سے ہیں، بیوی ہونے کی وجہ سے اہل بیت میں سے، ایسا ہے. جی، حسن رضی اللہ عنہ کی بیوی وہ بھی اہل بیت میں سے نہیں؟ حسن رضی اللہ عنہ، یا پھر دیکھیے جو بھی ان کے خانوادے میں سے ہوتے ہیں، حسن رضی اللہ عنہ کی جو بیوی ہیں ان کی نسبت ان کے باپ کی طرف ہوگی، جو ان کے باپ ہیں، جو حسن رضی اللہ عنہ کے سسر ہیں. جی ٹھیک ہے، ختم کریں انشاءاللہ. ہاں دیکھیں، یہ ایک ریکارڈنگ ہو رہی ہے، دینی سوالات کے لیے کوئی باب بندھا ہوا نہیں ہے کہ ابھی ریکارڈنگ ختم ہوگی تو کوئی سوال نہیں. افہام و تفہیم کے لیے کبھی بھی پوچھ سکتے ہیں، بات ریکارڈ ہو رہی ہے. جو ہمارے مشاہدین ہیں کبھی بھی جو ہے مطلب انشاءاللہ جہاں سے ویڈیو ہوگا وہیں نیچے سوال ڈال سکتے ہیں، یا اگر ہمارا نمبر موجود ہے تو وہ سوال کر سکتے ہیں بإذن اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم جس مقصد کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس مجلس کو نفع بخش بنائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے معاونین، ہماری خاص کر اہلیہ کے اور ہمارے لیے، اللہ تعالیٰ اس کو ذخیرۂ آخرت بنائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.